ایک باری کسان کے آخر شیخ کو امو کو والد صاحب سنائیے، ایک باری لوکا آخر شیخ آج ذرا احتیاط نال بولے ہو، آج ڈی سی بھی نماز ہی تھی پڑھ سی مکو کا دیکھو یا خانا ڈی سی نماز تھوڑی مسیتی بھی پڑھ سی عثمان غنی بے، میں داڑی کو کنگی کرساں زلفاں شلفاں ٹھیک کرساں ٹوپی دو اترمتیاں گے جول کے کھل ساں اے میں کہ جا لگنا آج ڈی سی آسی ہوتے شیخ القرآن آسان اے اللہ شیخ سنو ہے اچھا جی ذرا آج احتیاط نال بولے ہو شیخ آئے بیٹھے بتایا ڈی سی بھی آیا ہوا ہے مسجد تو پہلے ہی باہر جاتی تھی شیخ شیخ بری ہوئی ہے ڈی سی بھی بیٹھا ہوا ہے شیخ جوش میں آئے کہنے لگے آج مجھے بعض دوستوں نے اطلاع دی ہے کہ آپ کے مدرسے میں ڈی سی آ رہا ہے آپ احتیاط سے بولیں کہنے لگے او ڈی سی سن اگر تو ڈی سی ہے تو بجٹ میں آئے کہنے لگے یا ایوہ ڈی سی یا ایوہ ڈی سی ہیڈ غلام اللہ کہنے لگے تو ڈی سی ہے غلام اللہ ہیڈ ہے کیا لوگ تھے یار ایوب خان کو ایسا للکارتے تھے ایسا للکارتے تھے مزہ آ جاتا تھا اس تے بھی مگو مجھ لیتی تھے یاد ہے مت اور مولوی بھی مگو ٹاک سن اتھا سنا سا انشاءاللہ اللہ